سعودی حکومت کی جانب سے لوگوں میں کرونا سے آگاہی اور بچاؤ کے لیے حفاظتی پیغامات روشن کر دیے گئے ہیں. سوشل میڈیا پر مکہ کلاک ٹاور کی تصویر وائرل ہو رہی ہے جس میں ٹاور پر عربی زبان میں پیغام درج ہے خلیق فی البیت، جس کا مطلب ہے کہ گھر میں رہو. مکہ کلاک ٹاور پر گھر میں رہو کا پیغام کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے گھروں میں رہنے کی پابندی کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے دیا گیا ہے اور تاکید کی ہے کہ اس منفرد انداز پر پسندیدگی کا اظہار کیا جا رہا ہے. اس سے قبل ہسپتالوں میں کورونا وائرس کے خلاف لڑنے والے طبی عملے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بھی مکہ کلاک ٹاور پر ایک پیغام روشن کیا گیا تھا جس میں ہوم ہیروز کے الفاظ درج تھے.